بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا میں چار مرتبہ وقت رک گیا تھا. نمبر ایک، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تھے، جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان نہیں دی تھی، جب حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے سر مبارک سے دوپٹہ سرک گیا تھا اور دو بال نظر آ رہے تھے، جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز قضا ہو رہی تھی،